आज की इस वीडियो में हम तफसील से बात करेंगे कि डिप्रेशन और एंजाइटी होती क्या है, इसकी असल वजूहात क्या हैं और कौन सी गलतियां ऐसी हैं जो इंसान को ज़हनी मरीज बना देती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आप भी हर वक्त थकावट, दिल घबराना, बेचैनी, नींद ना आना, लोगों से दूर रहना, हर वक्त मनफी सोचें आना या बगैर किसी वजह के उदास रहने जैसी कैफियत महसूस करते हैं? और सबसे खतरनाक बात यह है कि अक्सर लोग इसे सिर्फ टेंशन समझकर नज़रअंदाज करते हैं। आहिस्ता आहिस्ता यही कैफियत एंजाइटी, डिप्रेशन और शदीद जहनी कमजोरी की शक्ल इख्तियार कर लेती है। बहुत से लोग दुआओं से ज्यादा अपनी रोजाना की गलतियों की वजह से इस बीमारी में फंसते चले जाते हैं, लेकिन इन्हें एहसास ही नहीं होता कि इनकी छोटी छोटी आदतें इनके दिमाग और आसाब को तबाह कर रही हैं। आज की इस वीडियो में हम तफसील से बात करेंगे कि डिप्रेशन और एंजाइटी होती क्या है, इसकी असल वजूहात क्या हैं और कौन सी गलतियां ऐसी हैं जो इंसान को ज़हनी मरीज बना देती हैं। इसकी अलामात क्या होती हैं, होम्योपैथिक इलाज क्या है, घरेलू इलाज क्या है और एहतियाती तदाबीर कौन सी हैं जिससे इंसान दोबारा एक नॉर्मल और खुश जिंदगी की तरफ वापस आ सकता है। बहुत से लोग समझते हैं कि डिप्रेशन सिर्फ उदासी का नाम है, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। ये एक ऐसी ज़हनी कैफियत है जो इंसान के सोचने, महसूस करने, सोने, खाने, काम करने और लोगों से ताल्लुक़ रखने के अंदाज को बदल देती है। इंसान आहिस्ता आहिस्ता खुद को दुनिया से अलग महसूस करने लगता है। इसे किसी चीज़ में दिलचस्पी नहीं रहती। दिल हर वक्त बोझ महसूस करता है और कभी कभी तो इंसान खुद को बेकार समझने लगता है। शुरू शुरू में इसकी अलामात बहुत हल्की होती हैं, जैसे हर वक्त थकन महसूस होना, छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आ जाना, दिल का घबराना, सीने पर बोझ महसूस होना, नींद पूरी ना होना या बार बार मनफी ख्यालात आना। लेकिन जब इंसान इन चीज़ों को मुसलसल इग्नोर करता रहता है तो यही मसला बढ़ते बढ़ते शदीद डिप्रेशन में तब्दील हो जाता है। बात करते हैं इन गलतियों की जो आजकल नौजवानों और बड़ों दोनों में एंजाइटी और डिप्रेशन की सबसे बड़ी वजह बन रही है। सबसे पहली गलती ये है कि हर वक्त मोबाइल इस्तेमाल करना। रात रात भर सोशल मीडिया चलाना, दूसरों की जिंदगियों से अपनी जिंदगी कंपेयर करना। दिमाग को सुकून और आराम का वक्त ही नहीं मिलता। इंसान का फोकस खत्म होना शुरू हो जाता है और आहिस्ता आहिस्ता एंजाइटी पैदा होने लगती। दूसरी बड़ी गलती है कि नींद पूरी ना करना। बहुत से लोग रात 2-2, 3-3 बजे तक जागते रहते हैं। कुछ लोग गेमिंग करते हैं, कुछ सोशल मीडिया में लगे रहते हैं और कुछ फजूल सोचों में। जब इंसान मसलसल कम सोता है तो दिमाग के केमिकल्स मुतासर होने लगते हैं, जिसकी वजह से मूड खराब रहने लगता है, गुस्सा बढ़ता है और डिप्रेशन की अलामात पैदा होना शुरू हो जाती है। तीसरी खतरनाक गलती यह है कि हर बात दिल पर लेना। आजकल लोग छोटी छोटी बातों को दिल पर लेते हैं, किसी से बात नहीं करते या फिर किसी ने इग्नोर कर दिया, किसी ने बुरा कह दिया, फौरन इंसान खुद को नाकाम समझने लगता है। चौथी गलती है अकेले रहना। डिप्रेशन इंसान को लोगों से दूर करता है। इंसान आहिस्ता आहिस्ता कमरे में बंद रहना पसंद करने लगता है। ना किसी से बात, ना किसी से हंसी मजाक, ना बाहर जाना। ये चीज बीमारी को और मजीद खतरनाक बनाती है। जितना इंसान अकेला रहेगा इतनी ही मनफी सोचें बढ़ती जाएंगी। पांचवी गलती है जिस्मानी कमजोरी और एक्सरसाइज ना करना। बहुत से लोग पूरा दिन बैठे रहते हैं, ना वॉक, ना वर्जिश, ना कोई फिजिकल एक्टिविटी। इससे ब्लड सर्कुलेशन मुतासर होती है, जिस्म में सुस्ती आती है और दिमाग भी मनफी तौर पर मुतासर होने लगता है। एक्सरसाइज न सिर्फ जिस्म बल्कि दिमाग के लिए भी बहुत ज़रूरी है। छठी गलती है हर वक्त फ्यूचर की टेंशन लेना। कुछ लोग हर वक्त यही सोचते रहते हैं कि आगे क्या होगा, जॉब मिलेगी नहीं मिलेगी, लोग क्या सोचेंगे, और वो ओवर थिंकिंग आहिस्ता आहिस्ता एंग्जाइटी डिसऑर्डर की शक्ल इख्तियार कर लेती है। इंसान फिजिकली ठीक होता है लेकिन दिमाग हर वक्त थका हुआ महसूस होता है। बहुत से लोगों में एंजाइटी की अलामात मुख्तलिफ भी नजर आती हैं। कुछ लोगों को दिल की धड़कन तेज महसूस होती है, कुछ को सांस कम आती हुई महसूस होती है, कुछ को हर वक्त खौफ रहता है, कुछ लोगों के हाथ कांपते हैं, कुछ लोग लोगों के सामने जाने से घबराते हैं, जबकि कुछ लोग हर वक्त किसी न किसी बीमारी का डर महसूस करते हैं। बाज़ औक़ात पैनिक अटैक भी शुरू हो जाते हैं। अचानक दिल जोर जोर से धड़कना शुरू हो जाता है, सांस रुकने जैसा महसूस होता है, पसीना आता है, हाथ पांव ठंडे पड़ जाते हैं और ऐसा लगता है जैसे अभी कुछ बुरा होने वाला है।
بہت سے لوگ ایسے وقت میں سمجھتے ہیں کہ شاید انہیں ہارٹ اٹیک ہو رہا ہے، لیکن اکثر کیسز میں یہ شدید انگزائٹی ہوتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس مسئلے سے باہر کیسے نکلا جائے؟ سب سے پہلے انسان کو اپنا لائف سٹائل بدلنا ہوگا۔ اگر انسان وہی غلطیاں کرتا رہے گا تو صرف دوائیاں مکمل فائدہ نہیں دیتی۔ سب سے پہلے اپنی نیند درست کریں، جلدی سونے اور جلدی اٹھنے کی عادت بنائیں۔ سونے سے 1 گھنٹہ پہلے موبائل استعمال نہ کریں، دماغ کو سکون دیں۔ روزانہ کم از کم 30 منٹ واک بہت ضروری ہے۔ صبح کی تازہ ہوا اور سورج کی روشنی دماغ پر بہت مثبت اثرات ڈالتی ہے۔ ایسے لوگوں کے ساتھ وقت گزاریں جو آپ کو مینٹلی ریلیکس کریں۔ ہر وقت منفی خبریں، لڑائیاں، سٹریس والی چیزیں دیکھنے سے بالکل پرہیز کریں۔ کھانے پینے میں بھی احتیاط بہت ضروری ہے۔ بہت زیادہ چائے، کافی، کولڈ ڈرنکس اور جنک فوڈ انگزائٹی کو بڑھا سکتے ہیں۔ پانی زیادہ پئیں، تازہ پھل اور سبزیاں استعمال کریں اور اپنی باڈی کو ڈی ہائیڈریٹ نہ ہونے دیں۔ اب بات کرتے ہیں ہومیوپیتھک علاج کی۔ یاد رکھیں، ہومیوپیتھی میں ہر مریض کی علامات کے مطابق اسے دوا دی جاتی ہے، اس لیے مکمل علاج کسی ماہر ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے مشورہ لے کر کریں۔ ہومیوپیتھی کی کچھ میڈیسن ایسی ہیں جو انگزائٹی اور ڈپریشن میں بہت مشہور ہیں۔ ان میں سب سے پہلی جو دوا آتی ہے اس کا نام ہے اگنیشیا۔ یہ ان لوگوں کے لیے مفید سمجھی جاتی ہے جو کسی صدمے، ایموشنل سٹریس، ہارٹ بریک یا زیادہ سوچنے کی وجہ سے ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں۔ ایسے لوگ اکثر اکیلے رہنا پسند کرتے ہیں، چھوٹی چھوٹی بات پر انہیں رونا آ جاتا ہے اور دل ہر وقت بوجھل سا رہتا ہے۔ دوسری دوا کالی فاس ذہنی کمزوری، اوور تھنکنگ، مسلسل تھکن اور نروس ویکنس میں استعمال کی جاتی ہے۔ ایسے لوگ بہت جلدی دماغی طور پر تھک جاتے ہیں۔ اس کے بعد ایکونائٹ، یہ ان لوگوں میں استعمال ہوتی ہے جنہیں اچانک خوف، پینک اٹیک، بے چینی اور موت کا ڈر محسوس ہوتا ہے۔ ایسے مریض رات کو اچانک گھبرا کر اٹھ جاتے ہیں اور انہیں لگتا ہے کہ ابھی کچھ برا ہونے والا ہے۔ اس کے بعد جو دعا ہے اس کا نام ہے آرسینک البم۔ یہ ان لوگوں کے لیے مفید سمجھی جاتی ہے جنہیں ہر وقت بیماری کا خوف رہتا ہے، بے چینی ہوتی ہے، بار بار ڈاکٹر تبدیل کرتے ہیں اور رات کے وقت انگزائٹی زیادہ ہو جاتی ہے۔ ایک اور دعا کا ذکر کرتا چلوں تو اس کا نام ہے جلسیمیم۔ یہ ان لوگوں میں استعمال کی جاتی ہے جنہیں خوف کی وجہ سے کمزوری، ہاتھ پاؤں کانپنا، نروسنس اور لوگوں کے سامنے جانے سے گھبراہٹ ہو۔ اس کے بعد نیٹرم میور۔ نیٹرم میور ایسے لوگوں کے لیے مفید مانی جاتی ہے جو اپنے غم دل میں رکھتے ہیں اور کسی سے شیئر نہیں کرتے، اکیلے بیٹھے رہتے ہیں اور اندر ہی اندر ٹوٹے رہتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں ان گھریلو طریقوں کی، اس گھریلو علاج کی جو سب سے اہم ہے۔ سب سے اہم چیز ذہنی سکون ہے۔ قرآن پاک کی تلاوت، دعا، ذکر اور اللہ پر بھروسہ انسان کو دلی سکون دیتا ہے۔ بہت سے لوگ صرف روحانی سکون سے ہی کافی بہتری محسوس کرتے ہیں۔ اپنے دل کی بات کسی قابل اعتماد شخص سے ضرور شیئر کریں۔ ہر بات اپنے اندر دبانے سے بیماری بڑھتی ہے۔ رات کو سونے سے پہلے گرم دودھ استعمال کرنے سے لوگوں میں نیند بہتر ہوتی ہے۔ کچھ لوگ میڈیٹیشن اور ڈیپ بریتھنگ ایکسرسائز سے بھی کافی سکون محسوس کرتے ہیں۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ ڈپریشن یا انگزائٹی کو شرم کی بیماری نہ سمجھیں۔ بہت سے لوگ صرف اس خوف سے علاج نہیں کرواتے کہ لوگ کیا کہیں گے۔ یاد رکھیں، جیسے جسم بیمار ہوتا ہے ویسے ہی دماغ بھی متاثر ہو سکتا ہے۔ بروقت علاج اور لائف سٹائل چینج سے انسان دوبارہ نارمل زندگی کی طرف آ سکتا ہے۔ والدین کو بھی چاہیے کہ اگر ان کے بچوں میں خاموشی، چڑچڑاپن، اکیلے رہنا، ہر وقت موبائل استعمال کرنا یا نیند کی خرابی جیسی علامات نظر آ رہی ہیں تو انہیں اگنور نہ کریں۔ بعض اوقات نوجوان اندر ہی اندر شدید ذہنی دباؤ کا شکار رہتے ہیں لیکن کسی کو پتہ ہی نہیں چلتا۔ اسی طرح شادی شدہ افراد بھی گھریلو پریشانیاں، فائنینشل سٹریس، مسلسل جھگڑے یا ذمہ داریوں کا دباؤ ڈپریشن کا سبب بن سکتا ہے۔ اگر انسان وقت پر اپنی مینٹل ہیلتھ پر توجہ نہ دے تو مسئلہ جسمانی بیماریوں کو بھی جنم دے سکتا ہے، جیسے ہائی بلڈ پریشر، مائیگرین، معدے کے مسائل اور دل کی بیماریاں۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، زندگی میں اگر انسان اپنی غلطیاں پہچان لے، اپنی لائف سٹائل بہتر کرے
اور وقت پر علاج شروع کرے تو وہ انگزائٹی اور ڈپریشن سے باہر نکل سکتا ہے۔ اگر آپ بھی کافی عرصے سے بے چینی، گھبراہٹ، نیند کی خرابی اور اوور تھنکنگ یا اداسی محسوس کر رہے ہیں تو اسے معمولی بات سمجھ کر اگنور نہ کریں۔ اپنی مینٹل ہیلتھ کو اہمیت دیں، کیونکہ ایک پرسکون دماغ ہی ایک اچھی زندگی کی بنیاد ہے۔ اگر یہ معلومات آپ کے لیے فائدہ مند رہی ہیں تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔